कॉमरेड साहब, वाकई मामला तय पा चुके हैं, आपको मैंडेट दे दिया है एमक्यूएम ने और आप आज ही जा रहे हैं पीएसपी से मिलने, मुस्तफा कमाल साहब से मिलने? जी, अस्सलाम वालेकुम जी। शाहजेब भाई, मैं तो बहैसियत गवर्नर सिंध अपने तमाम दोस्तों से गुजारिश कर सकता हूं, मजबूर तो किसी को नहीं कर सकता। और ये जो गुजारिश है ये इसलिए है कि मैं समझता हूं कि कराची जो सबका दोस्त है, और मुझे लग रहा है कि कराची का कोई दोस्त नजर नहीं आ रहा मुझे। और अगर हम इसी तरह आपस में उलझते रहे और एक दूसरे को ठीक करने में वक्त जाया करते रहे तो ये शहर का नुकसान है। और मैं समझता हूं कि शहर और शहरियों के वसी तर मफाद में अब शायद ये जरूरी है कि हम सब मिलजुल कर तमाम स्टेक होल्डर्स जो इस सूबे में और इस शहर में हैं, वो एक दूसरे के साथ इस बात पे कम से कम जरूर इत्तेफाक करें कि हमने इस शहर को बनाना है। हम इस शहर को हमेशा बातों की हद तक ये कहते हैं कि ये रोशनियों का शहर है, लेकिन ये मुजरिमों का शहर बनता जा रहा है। मैंने यही दरखास्त मुस्तफा कमाल भाई के सामने रखी थी, वो आए थे मेरे पास, उन्होंने मुझे अपने पास आने की दावत दी थी जो मैंने उसी वक्त कबूल कर ली थी। और मेरा मकसद फारूक सत्तार भाई से, मुस्तफा कमाल भाई से और अपनी पार्टी जिसने मुझे नॉमिनेट किया गवर्नर सिंध, मैंने यही बात रखी थी कि हमें इस शहर को ठीक करना है, इसके लोगों के काम करवाने हैं, हमें लोगों के काम करने हैं। अच्छा, पेशरफ्त क्या है? जम होने जा रही है पीएसपी और फिर फारूक सत्तार साहब भी आ रहे हैं और सरबराही खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब कर रहे होंगे। यहाँ तक पेशरफ्त हो गई है, बातें मान ली गई हैं? तय शुदा है जो मैं आपको बता दूं कि एमक्यूएम पाकिस्तान के सरबराह डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई हैं और होंगे और रहेंगे। अब उसके नीचे हम किस तरीके से ये पार्टी सियासी जमात, देखें मैं एक और बात आपको वाजे करता चलूं कि मैं सियासत की हद तक तो बात नहीं कर सकता, लेकिन इखलाक की हद तक मैं ये जरूर सारे लोगों पे जोर डाल सकता हूं कि अब एक दूसरे की तनकीद के बजाय एक कारकुन बन के इस शहर का कारकुन बने, इस शहर के लोगों को साथ मिला के इस शहर की खिदमत करने का जज्बा रखें। तो उस जज्बे का इजहार मुस्तफा कमाल भाई ने भी किया, फारूक सत्तार भाई ने भी किया और बाकी भी दोस्त कर रहे हैं। तो और इसी हद तक किया कि एमक्यूएम पाकिस्तान मिलजुल कर काम करना चाहते हैं, और इसी हद तक किया क्योंकि काम होगा। आपने एक स्टेटमेंट दिया ना, आपने कहा कि एमक्यूएम पाकिस्तान रहेगी, सरबराह डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ही रहेंगे। तो इस बात पर इत्तफाक मुस्तफा कमाल ने भी किया, क्या फारूक सत्तार साहब ने भी किया कि हाँ जी इसी तरह चलेगा मामला और वो आ जाएंगे इस तरफ? जी, मेरी इस मामले पे जो भी बातचीत हुई खालिद भाई के ऊपर सबका इत्तेफाक है, सब उनकी इज्जत करते हैं, सबसे सीनियर मोस्ट हैं। ना फारूक भाई को उन पे कोई एतराज मुझे नजर आया बातों में, ना मुझे मुस्तफा कमाल भाई के अंदर नजर आया। उन्होंने भी उसी इज्जत एहतराम से खालिद भाई के लिए बात की जो फारूक सत्तार भाई ने की। तो मैं समझता हूं कि इन दोस्तों को अब एक दूसरे के साथ, देखिए गलतियां कोताहियां सभी से होती हैं और इस शहर का नुकसान भी बहुत हो गया है, ये आप भी जानते हैं शाहजेब भाई, लोग किस हालत में अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। तो अब ये वक्त है कि हम सब मिलजुल कर एक दूसरे के साथ इत्तेफाक से, हमआनगी से और एक मोहब्बत का रिश्ता कायम करें सबसे पहले। अच्छा, इस एक हफ्ते में डेवलपमेंट हुई बड़ी तेजी से हैं, आपकी सारी मुलाकातें भी, अब ये एक और जो मुलाकात आपकी होने जा रही है मुस्तफा कमाल साहब से, तो ये तेजी से हो जाएगा काम या इसमें वक्त लगेगा, या आपके ख्याल में तेजी से होने जा रहा है? देखिए, मुझे नहीं पता कि ये सियासी तौर पर कितनी तेजी में करेंगे और क्या नहीं करेंगे। मैं सिर्फ ये जरूर आपसे कह सकता हूं कि कोई भी चीज हो वो पायदार, देरपा और कराची के लोगों की मर्जी से होनी चाहिए। एक दूसरे को दिल से कबूल करना चाहिए अगर करना चाहते हैं। तो मैं तो सिर्फ, जैसे मैंने कहा ना कि मैं दोस्तों को मजबूर नहीं कर सकता, उनको रिक्वेस्ट कर सकता हूं कि खुदारा अब जाती अना को मार दें, एक दूसरे को बर्दाश्त कर लें इस शहर कराची के लिए, इनके बासियों के लिए, इन मजबूर लोगों के कामों के लिए। अच्छा, मगर तहरीक इंसाफ का इल्ज़ाम है कि ये सब कुछ इस्टेब्लिशमेंट के ईमा पर हो रहा है और इस तरीके से हो रहा है कि छतरी होगी अल्ताफ हुसैन की और ये सारे के सारे दर्रे मुत्तहिद हो जाएंगे। देखिए शाहजेब भाई, मैं इस वक्त अगर सियासी आदमी होता
یا اپنی جماعت کا ڈپٹی کنوینر ہوتا تو میں اس کا جواب آپ کو دے سکتا تھا، لیکن کیونکہ میں ایک ایسے منصب پر ہوں کہ مجھے سیاسی جواب نہیں دینا، صرف میں اتنا کہوں گا بحیثیت وفاق کے نمائندے کے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی شخص وفاق کے خلاف یا ملک کے خلاف یا صوبے کے خلاف یا شہر کے خلاف بات کرے گا تو میں ضرور اس کے سامنے کھڑا ہو جاؤں گا۔ یہ کسی کے ایما پر اگر ہونا ہوتا تو بہت پہلے بہت کچھ ہو چکا ہوتا۔ آج کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس سب کچھ ہمارے سامنے ہے، ہمارا کیا ہوا بھی اور جو ہم بھگت رہے ہیں، اگر اس کے بعد بھی آج نہیں کیا تو پھر کبھی نہیں کیا کی بات ہوگی۔ وہ دوست ہے، مگر اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے آپ کا اسٹیبلشمنٹ سے ایک تعلق رہا ہے، پاک سرزمین پارٹی کا اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ایک تعلق رہا ہے، الطاف حسین پر جو پابندیاں ہیں اس میں اسٹیبلشمنٹ کا بڑا کردار رہا ہے، تو اسٹیبلشمنٹ کے بغیر یہ سب ہو رہا ہے یا آگے چل کے واقعی وہ چھتری ہوگی الطاف حسین صاحب کی جس میں اگر وہ خود ایکٹیو نہیں ہوں گے تو کم از کم آشیرواد دے رہے ہوں گے کہ ہاں جی ووٹ ملے یا اس قسم کا معاملہ ہو، اس طرف معاملہ جا رہا ہے؟ دیکھیں شاہزاد بھائی، یہ ایک بات میں بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ پچھلے ادوار اور پچھلی رجیم کی اسٹیبلشمنٹ کا میں کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا، لیکن اس وقت جو پوزیشن ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کی کسی قسم کی سیاسی مداخلت مجھے نظر نہیں آتی، اور یہی وجہ ہے جیسے آپ نے کہا، اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ گورنر ہاؤس سرگرمی کا جو ہے وہ بنا ہوا ہے مرکز، ورنہ یہ مرکز تبھی کہیں اور بنتا، اس لیے کہ اس میں کوئی کسی بھی قسم کی اداروں کی مداخلت نہیں ہے، سبھی اب خود چاہتے ہیں، اور یہ انیشیٹو میں نے ہی لیا ہے۔ دیکھیں میں نے کہا نا، پھر اگر انیشیٹو آپ کا ہے اور پیچھے اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے تو مگر کم از کم آپ اتنا تو بتا سکتے ہیں کہ اس انیشیٹو میں کیا الطاف حسین بھی شامل ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کے لیے بھی معاملہ ہو، اس انیشیٹو میں شامل ہیں؟ دیکھیں میں نے تو آپ کو ابھی کہا نا کہ میں ایک وفاق کے نمائندے کی حیثیت سے کوئی بھی ایسے عمل کا حصہ نہیں بنوں گا جہاں میرے ملک اور میرے اداروں یا میرے کسی بھی ایسے سسٹم کے خلاف بات کی جائے جہاں میں یہ سمجھتا ہوں کہ وفاق کے نمائندے کی حیثیت سے مجھے کھڑا ہونا پڑے گا۔ اور ہم یہ مان لیں کہ ہمارا بڑا نقصان ہو گیا ہے، 75 سال ہو گئے ہمیں آزاد ہوئے، آج بھی ہم بنیادی سہولتوں کے لیے، بجلی گیس پانی کے لیے رات بھر جاگتے ہیں، تو وہ ظاہر ایک تو پورے ملک کا بھی حال ہے، مگر جب آپ کراچی کی بات کرتے ہیں تو کراچی میں جو ایم کیو ایم کا نقصان ہوا ہے وہ ووٹ بینک کی صورت میں ہوا ہے، اور وہ ووٹ بینک چلا گیا ہے تحریک انصاف کو۔ اب مسئلہ یہ اگر آپ ان دو دھڑوں کو ملا بھی دیں یا تینوں کو بھی ملا دیں تو بھی حالیہ الیکشن میں ان تینوں کے ملا کے بھی ووٹ تحریک انصاف کے آس پاس نہیں آتے ہیں، اس لیے میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ کیا کوئی الطاف حسین بھی آپ کی انیشیٹو میں مستقبل میں شامل ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے ہیں، کیونکہ ان کو ملا کے بھی جو سیاسی آبجیکٹیو ہے وہ نہیں حاصل ہوگا آپ کو؟ ٹی آئی کا زمانہ چلا گیا، میری بات سمجھیے گا، دیکھیں میری بات سمجھیے، عمران خان صاحب نے بھی، خیر یہ سیاسی بات ہو جائے گی، لیکن آپ کے سامنے حالیہ بائی الیکشن ہے کراچی کا، ان کو بھی 10% سے زیادہ ووٹ نہیں پڑے۔ کراچی ناراض ہے، ووٹ نہیں دے رہا، صرف اس لیے کہ کراچی کے کام نہیں ہو رہے۔ کراچی کے کام ہوں گے، کراچی بھرپور ووٹ دے گا، جو کام کرے گا کراچی اس کو ووٹ دے گا۔ مگر اس میں نہیں سمجھتا کہ کسی ایک پارٹی کو ووٹ ملے گا، کام جو پارٹی کرے گی اس کو ووٹ ملے گا، اور ملے گا انشاءاللہ تعالی۔ مگر ذرا کام کی امید پر ووٹ ملے گا نا، کہ کون کام کرے گا۔ آپ درست کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو بڑا کم ووٹ پڑا، مگر اس کم ووٹ میں بھی اگر ہم ملا لیں ایم کیو ایم، فاروق ستار صاحب اور پی ایس پی کا ووٹ، وہ کم ووٹ بھی ان کے کمبائنڈ ووٹ سے زیادہ تھا، تو کیا آبجیکٹیو اچیو کر لیں گے ان کو ملا کے، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ؟ مجھے پورے پاکستان کا نہیں پتا، لیکن سندھ میں خاص طور پہ پی ٹی آئی کو ریجیکٹ کیا گیا ہے۔ 2013 میں جو مینڈیٹ ان کو دلایا گیا تھا اس کا انہوں نے خود ہی حشر نشر کر دیا ہے۔ کراچی میں کوئی انہوں نے ایسا کام نہیں کیا، کوئی ایک ایسا منصوبہ پی ٹی آئی کا بتا دیں جو 3.5 سال میں کراچی میں ہوا ہو۔ 3 دفعہ تو عمران خان صاحب آئے صرف کراچی، اور ان کے لوگ بیچارے خود ان کا انتظار کرتے رہے۔ آج وہ تتر بتر ہیں ان کے لوگ، وہ خود کہتے ہیں کہ ہم نے 3.5 سال کراچی کا کوئی کام نہیں کیا۔ صاحب تو پھر اگلے کراچی کا کام تو نہیں ہوا نا، تو پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کام اگر کسی نے کیا ہے یا کوئی کر رہا ہے تو وہ آپ کو بھی پتا ہے کون ہے۔ اور آج میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ جس طریقے سے اس وقت کراچی کے اندر کام ہو رہا ہے، جو نظر آ رہا ہے لوگوں کو، اگر آپ بھی دیکھیں تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کو نظر آئے گا کہ گرین کراچی نظر آئے گا آپ کو۔ مجھے اس وقت نہیں نظر آ رہا ہے، ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ کہہ رہے ہیں لوگوں کو نظر آ رہا ہے، میں کراچی میں رہتا ہوں، مجھے نہیں نظر آ رہا ہے، کوئی بھی کام ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے۔ کراچی کا بہت برا حال ہے۔ ذرا پیار کی محبت رکھیں، شفقت رکھیں شہر کراچی پہ، اس کو آپ کی محبت کی ضرورت ہے، آپ کے پیار کی ضرورت ہے۔
جب آپ پیار کی نگاہ سے دیکھیں گے تو آپ کو ضرور سب کچھ ہوتا نظر آئے گا. میں ڈسوزا صاحب پیار کی نگاہ سے دیکھ بھی لوں تو بھی غصہ آ جاتا ہے دیکھ کے کہ کچھ نہیں ہو رہا ہے. کراچی سے تو پیار ہے ہی. چھوڑ دیں اب آپ پیار کریں تھوڑا سا.